बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी कर दें। यह आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट होती है और आप कमेंट्स करते भी हैं। और एक कतर से मेरे भाई हैं, उनका हमेशा जो है ना वो कमेंट्स आता रहता है। और इसके बाद एक और भाई भी हैं शायद भाई, उनका भी कमेंट्स आता रहता है। और चुश्ती भाई हैं, उनका भी, बहुत से भाई हैं। इंशाल्लाह उनका जो है ना किसी नेक्स्ट वीडियो में नाम लूँगा। बाकी जो कमेंट्स करते हैं मोस्ट वेलकम। तो आज ना जो बात होगी वो 3 टॉपिक्स के ऊपर होगी। जो पहला टॉपिक है वो नवाब शाह से है। दूसरा टॉपिक जो है ना वो पीर सैयद जाफर शाह साहब के हवाले से है कि उन्होंने कोई तहरीक लबैक पाकिस्तान के हवाले से ऐलान किया, वो क्या है वो भी आप इस वीडियो में सुन सकेंगे। और तीसरा लास्ट जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा तहरीक लबैक पाकिस्तान के एक अमीर के ऊपर जो है ना वो कातलाना हमला हुआ है। ये चीज़ें जो है ना वो आप लोगों के साथ शेयर की जाएंगी इस वीडियो के अंदर। तो चलते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले जो नाज़रीन टॉपिक है वो टॉपिक यही है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर कराची के यानी ज़िला जनूबी कराची के जो अमीर हैं अल्लामा सुल्तान अहमद मदनी साहब, उनके ऊपर जो है ना वो कातलाना हमला हुआ है, उनके ऊपर फायरिंग हुई। आप सब लोगों ने देखा कि कराची के अंदर जो है ना इस तरह के हालात क्रिएट किए जा रहे हैं। गुज़श्ता रात MQM के लोगों के ऊपर फायरिंग हुई, उसकी मुझे डिटेल का मालूम तो नहीं है, लेकिन वहाँ पर जो फायरिंग हुई उस फायरिंग के नतीजे में 3 अफराद जो थे वो मारे गए यानी जाँ बहक हो गए। या जो भी उनका जिस भी पार्टी के साथ ताल्लुक हो, लेकिन थे तो पाकिस्तानी ना, थे तो इंसान ना। तो इस वजह से उनके जो लवाहिकीन हैं उनसे इजहार हमदर्दी भी करते हैं और उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ भी करते हैं कि अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए। इस तरह से नहीं होना चाहिए। अगर इलेक्शन करवाने तो इलेक्शन करवाएं, अगर इलेक्शन को रुकवाने के लिए लोगों की जानों का इस तरह से ज़िया करना है तो ये चीज़ें जो है ना वो नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी। और ये चीज़ें नाकाबिल बर्दाश्त हैं और इनके खिलाफ हूँ मैं, क्योंकि अगर आपके अंदर कोई दमखम है तो आप उस दमखम के साथ मैदान में उतरें, ना कि आप लोगों को क्या करें इस तरह से कत्ल गारत करें। और तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो कराची की जनूबी के अमीर हैं उनके ऊपर जिस तरह से फायरिंग की गई, ये भी फायरिंग यानी उनकी कुदरत की जानिब से किस्मत जो थी वो लकी थी और वो इसमें बच गए। आपने देखा कि कराची के अंदर जब भी फायरिंग होती है, टारगेट किलिंग की जाती है, तो जिसको कहते हैं ना कि अल्लाह रखे उसे कौन चखे, यही सीन हुआ कि ये बच गए। और इसके बाद तहरीक लबैक पाकिस्तान ने वहाँ के इंतज़ामिया से ये मुतालबा किया कि इन लोगों को फिलफौर क्या किया जाए, अरेस्ट किया जाए, इनको सजा दी जाए कि ये कौन लोग हैं, इनके पीछे कौन है। साफ ज़ाहिर है ये कराची के लोग हैं और कराची के लोगों के पीछे यही बड़ी बड़ी गैंग के जो वारदातें करवाते हैं, ये सियासी पिंडा, ये सियासी एस्टेब्लिशमेंट के मोहरे, यही लोग हैं जो इनके पीछे खड़े हैं और कराची के अंदर अपना एक रोब, एक प्रेशर, एक दबदबा कायम करना चाहते हैं और लोगों को इस तरह से जो है ना वो मरवा रहे हैं, कभी किसको कभी किसको। जैसे ये MQM के जो लोग थे ये भी मारे गए और इस तरह तहरीक लबैक पाकिस्तान के इस ज़िला जनूबी के जो अमीर थे इनके ऊपर जिस तरह से कातलाना हमला हुआ है इसकी भी मजम्मत करते हैं और मुकम्मल तौर पर इसकी तहकीक होनी चाहिए। उन कातलों को और इन फायरिंग करने वाले मुलजमान को अरेस्ट करना चाहिए, तहकीक करनी चाहिए, इनका नेटवर्क पकड़ना चाहिए। मजीद जो है ना इलेक्शन के करीब इस तरह की आपको कार्रवाइयाँ देखने को मिलेंगी। इसके बाद नाज़रीन हम बात करते हैं पीर सैयद जाफर मुजम्मिल शाह साहब बुखारी की। उन्होंने TLP के अंदर शमूलियत इख्तियार की है। सुने, इस चीज़ का मुझे थोड़ा जो है ना वो इख्तलाफ रहता है, उससे आप एग्री भी हो सकते हैं, डिसएग्री भी हो सकते हैं, वो आपकी अपनी जो है राय है। लेकिन मैंने यहाँ पर खुलकर जो है वो चीज़ बयान करनी वो ये कि एक शख्स वो तहरीक के अंदर कल शमूलियत इख्तियार कर रहा है, ठीक हो गया, और उससे पहले जो लोग हैं वो शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं जिनकी उम्रें यानी तहरीक के अंदर जब से इंटरव्यू में उस उम्र की बात कर रहे हैं, यानी 5 साल लगा दें 2017 से लेकर 2023 तक, अब 24 हो गया 3, और यानी अब 5 साल 6 साल भी लगा सकते हैं, 7 साल भी लगा सकते हैं, ठीक हो गया। वो लोग क्या तहरीक लबैक पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन लड़ने की सलाहियत नहीं रखते?
پیر سید جعفر مزمل شاہ صاحب نے تحریک لبیک پاکستان میں کل شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے یہ جو اعلان کیا ہے ہم ان کا خیر مقدم کرتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں، لیکن بہت سے جو لوگ ہیں وہ اس چیز کو اچھال رہے ہیں، دکھا رہے ہیں کہ پیر سید مزمل حسین شاہ صاحب نے شمولیت کا اعلان کیا ہے، شمولیت کا اعلان کیا ہے، اب وہ ٹی ایل پی کے پلیٹ فارم سے الیکشن میں بھی حصہ لیں گے۔ اور کس حلقے سے لیں گے؟ پی پی 276 یعنی 276 سے وہ تحریک لبیک پاکستان کے کینڈیڈیٹ ہوں گے، امیدوار ہوں گے۔ تو یاد رکھیے آپ سب سے پہلے اپنے نظریاتی لوگوں کو سامنے رکھیں جو تحریک کے ساتھ وابستہ ہیں کئی سالوں سے، ان کو سب سے پہلے فرنٹ پہ رکھیں، ان کو ٹکٹ دیں، ان کے ساتھ کھڑے ہو، ان کے الیکشن کے دوران مالی مدد بھی کریں، ان کے الیکشن کے دوران معاشرت یعنی معاشرے کو اکٹھے کرنے کی، سوسائٹی کو اکٹھے کرنے کی وہ بھی مدد کرے، اخلاق کی بھی مدد کرے، جو ہو سکتے آپ کرے۔ اور سب سے پہلے جو ٹکٹ ہے آپ اپنے ان لوگوں کو دیں جو آپ کے ساتھ کئی سالوں سے کھڑے ہیں، جو کریک ڈاؤن کا بھی سامنا کر چکے ہیں، جو گرفتار بھی ہو چکے ہیں، جو پرچے بھی برداشت کر چکے ہیں، آپ ان کے ساتھ کھڑے ہو، آپ سب سے پہلے ان کو ٹکٹ دیں۔ ہاں یہ جو اب تحریک لبیک پاکستان میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں ان کی نیت پر کوئی شک نہیں کیا جا سکتا۔ یہ نہیں ہے کہ ان کی ہم نیت پر شک کریں، ان کے اوپر انگلی اٹھائیں، نہیں، ان کی نیت پر کوئی شک نہیں، ان کے اوپر ہم انگلی بھی نہیں اٹھا رہے، بلکہ ہم یہ چیز کہہ رہے ہیں کہ جو اب شمولیت اختیار کر رہے ہیں ان کا ویلکم ہے، لیکن سب سے پہلے نظریاتی لوگ شامل ہوں۔ ہاں اگر آپ کوئی شامل ہو رہا ہے، اگر ان کا علاقے کے اندر، علاقے کے اوپر اثر و رسوخ ہے، اگر وہ ایک مقبولیت رکھتے ہیں، لوگوں کے اندر ان کے روابط ہیں، ان کے ماننے والے ہیں، ان کے چاہنے والے ہیں، ان کے جاننے والے بہت بڑی تعداد میں موجود ہے، تو پھر آپ ان کو ٹکٹ دے دیں، ان کو انوائٹ بھی کریں، مزید لوگوں کو بھی، اور ان کو ٹکٹ بھی دے دیں، کیونکہ اس طرح سے آپ کے ووٹ کے اندر، آپ کی مقبولیت کے اندر، آپ کے نظریے کو پھیلانے میں زیادہ مدد بھی ملے گی، اور آپ کا جو نظریہ ہے وہ زیادہ پھیلے گا بھی اور پھلے گا بھی۔ یہ اس طرح سے چیزیں ہوں گی۔ تو اس کے بعد ناظرین اب چلتے ہیں نواب شاہ کی جانب۔ نواب شاہ کے اندر عمران خان سے ملاقات کرنے والے معروف سیاسی شخصیات سردار شیر محمد رند نے ٹی ایل پی میں شمولیت اختیار کر لیا ہے۔ یہ اس وقت کی سب سے بڑی اور اہم ترین جو ہے نا وہ اپڈیٹ ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہے۔ یہ وہ شیر محمد رند صاحب ہیں جنہوں نے عمران خان سے ملاقات کی تھی، اور جو پی ٹی آئی کے کراچی کی قیادت تھی، علی زیدی صاحب ہو گئے، اور بھی دیگر ان کے جو ساتھی تھے وہ ہو گئے۔ انہوں نے سب سے پہلے کراچی میں ان سے ملاقات کی تھی، پھر ان کو وہ لے کر اسلام آباد گئے تھے بنی گالا، اور بنی گالا میں عمران خان سے ان کی ملاقات کروائی تھی۔ عمران خان نے ان سے ملاقات کی تھی اور ان کو پی ٹی آئی میں شمولیت کرانے کے لیے ان کو وہ مفرل بھی پہنایا تھا پی ٹی آئی والوں کا، اور اس طرح سے یہ تحریک انصاف کا حصہ تھے۔ لیکن کل میں یہ کل کی آپ کو بات کر رہا ہوں کہ کل یہ تحریک لبیک پاکستان کے نواب شاہ کے اندر جو مرکزی دفتر ہے وہاں پر تشریف لے گئے، اور وہاں پر تشریف لے کر انہوں نے باقاعدہ تحریک لبیک پاکستان کی مرکزی مجلس شورا کے جو رکن ہیں صوفی یحییٰ صاحب، ان کے ساتھ مل کر انہوں نے وہاں پر اعلان کیا، یعنی صوفی یحییٰ صاحب موجود تھے، ان کی موجودگی میں انہوں نے تحریک لبیک پاکستان میں شمولیت کا باقاعدہ اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ آج سے میرا جو سیاسی مستقبل ہے، جو میری سیاسی وابستگی ہے، وہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ہے، وہ تحریک لبیک پاکستان کا ساتھ دیں گے، وہ تحریک لبیک پاکستان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور اس طرح سے انہوں نے تحریک لبیک پاکستان کے اندر کل شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ اور اس وقت جس طرح سے الیکشن قریب آتے جا رہے ہیں، لوگ بہت بڑی تعداد میں کیا کر رہے ہیں، تحریک لبیک پاکستان میں بھی شمولیت اختیار کر رہے ہیں، اور ٹوٹ پھوٹ بھی جاری ہے، جوڑ توڑ بھی جاری ہے، تاکہ اس طرح کی ٹوٹ پھوٹ جوڑ توڑ ہوگا تو الیکشن بھی بنے گا، اور الیکشن آپ بھی دیکھیں گے، الیکشن ہم بھی دیکھیں گے کہ الیکشن کس طرح سے ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے۔ یہ تمام چیزیں آپ کو دیکھنے کو مل بھی رہی ہیں اور مزید بھی ملے گی، اور حالات میں مزید کشیدگی بھی پیدا ہوگی، اور بہت سے لوگ پارٹی کو چھوڑیں گے بھی
اور بہت سے لوگ پارٹی کو جوائن بھی کریں گے جو چھوڑیں گے وہ ٹکٹ کے حصول کے لیے، کیونکہ ان کو پتہ چل چکا ہوگا، ان کو معلوم ہو چکا ہوگا کہ ان کو ٹکٹ نہیں ملنا، اس وجہ سے وہ اپنا دوسرا ٹھکانہ ڈھونڈیں گے۔ اور وہ لوگ جو تحریک لبیک پاکستان کے اندر شمولیت اختیار کریں گے ان کا پہلا اپنا ٹارگٹ بھی یہی ہوگا، نشانہ بھی یہی ہوگا کہ وہ ٹی ایل پی کے ٹکٹ حاصل کر سکیں۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اپنا خیال کیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ